बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। क्या मशरक़ वस्ती में कई माह की कशीदगी के बाद आखिरकार अमन की एक नई उम्मीद पैदा हो चुकी है? क्या अमेरिका और ईरान के दरमियान होने वाला मुआहदा वाकई खित्ते को जंग से निकाल कर इस्तेहकाम की तरफ लेके जा सकता है? और सबसे अहम सवाल ये, क्या इसराइल के लेबनान पर जारी हमले इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी हैं? तो फिर आपको पता है कि 2025 से शुरू होने वाले मुज़ाकरात के बाद जून 2026 में अमेरिका और ईरान के दरमियान एक आर्जी मुफाहमती मुआहदा MOU सामने आया, जिसका बुनियादी मकसद जंग बंदी को बरकरार रखना और वसी मुज़ाकरात का रास्ता हमवार करना है। रिपोर्ट्स के मुताबिक दोनों ममालिक ने कशीदगी को कम करने पर इत्तफाक किया। आइंदा 60 दिनों के अंदर बड़े तनाज़ात के हल के लिए मुज़ाकरात जारी रखने का फ़ैसला किया। ईरान की तेल की बरामदात और पाबंदियों पर बाज़ मामलात के हवाले से बातचीत का आगाज़ किया गया। आबनाए हुर्मुज़ में बहरी आमदोरफ्त को महफूज रखने की कोशिश की गई और ये मुआहदा मुकम्मल और मुस्तकिल अमन का मुआहदा तो नहीं है, लेकिन एक अबूरी फ्रेमवर्क ज़रूर समझा जाता है, जिसके तहत अब मज़ीद डिटेल मुज़ाकरात के अंदर ये बात सामने आएगी कि मामलात किस तरफ जाते हैं। अब इस मुआहदे की अहमियत, जो MOU है, इसकी अहमियत क्या है? आपको पता है, आबनाए हुर्मुज़ के बंद होने से दुनिया को शदीद तरीन मुश्किलात का सामना करना पड़ा और इस मुआहदे के अमल दरामद होने के बाद, इस मुआहदे पर सिग्नेचर्स होने के बाद, जिसमें अमेरिका के सदर ने, ईरान के सदर ने और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने इस मुआहदे पर साइन किए, उसके बाद से आबनाए हुर्मुज़ को खोल दिया गया था। लेकिन अभी दोबारा से इज़राइल की तरफ से लेबनान पर हमलों और बाज़ और वजूहात की बिना पर दोबारा से आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश की खबरें आ रही हैं। इसलिए ये जो मुज़ाकरात होने जा रहे हैं स्विट्ज़रलैंड में, जिसमें पाकिस्तान के फील्ड मार्शल और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म भी शामिल हैं, बहुत हाई लेवल मुज़ाकरात हैं और उनसे बड़ी उम्मीदें भी वाबस्ता हैं। लेकिन साथ साथ इज़राइल की तरफ से एक थ्रेट भी है कि वो इस मुआहदे को शायद कामयाब ना होने दे और इस हवाले से बहुत सारी ऐसी बातें भी की जा रही हैं जिनका आगे जाके हमें समझ आएगी या वाज़े होगा कि वाकई इज़राइल इस पूरी दुनिया को हाईजैक कर सकता है और इस मुआहदे को ख़त्म करने के लिए कोई कामयाबी हासिल कर सकता है। अब दुनिया का, आपको पता है, 20% तेल आबनाए हुर्मुज़ से गुजरता है और इस रास्ते में रुकावट पैदा होने से तेल की कीमतें बढ़ सकती हैं, आलमी मईशत मुतासर हो सकती है, मशरक़ वस्ती में जंग वसी पैमाने पर बढ़ जाने का ख़तरा है। इसलिए अमेरिका, ईरान, कतर, ख़ास तौर पे पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की, मिस्र और दीगर ममालिक ने इस अमल को कामयाब बनाने में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी का मुज़ाहरा किया और गार्जियंस इस सिलसिले में ये रिपोर्ट करता है कि पूरा खित्ता और इसके तकरीबन सारे ममालिक इस जंग को ख़त्म करने के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करने को तैयार है। लेकिन अगर ये देखा जाए कि बीच में जो इसराइल के हमले हैं लेबनान के ऊपर, उसकी वजह से सूरत हाल कितनी पेचीदा हो रही है, तो इस पे बात करना और समझना बड़ा ज़रूरी है। हालिया दिनों में इसराइल ने लेबनान पर हिज़्बुल्लाह के ख़िलाफ़ फ़िज़ाई हमले भी जारी रखे और जिसकी वजह से अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात मुतासर हुए। अल जज़ीरा की रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान ने दोबारा से आबनाए हुर्मुज़ बंद करने की बात की। गो के मुज़ाकरात अभी जारी हैं, लेकिन इस वजह से एक तातुल और उसके अंदर एक सुस्ती ज़रूर आ सकती है और इन मुज़ाकरात का सबसे पहला एजेंडा भी यही है कि इसराइल के लेबनान पर हमले बंद कराए जाएँ। अब इसकी कानूनी और सिफारती नुक्ता नज़र पहले भी एक दफ़ा आपको बता चुका हूँ, लेकिन अगरचे इज़राइल इस अमेरिका ईरान मुआहदे का बराए रास्त फ़रीक नहीं है, लेकिन मुतादिद रिपोर्ट्स के मुताबिक लेबनान में जंग बंदी और कशीदगी में कमी इस वसी सिफारती अमल का लाजमी हिस्सा समझी जा रही है। और इसको अल जज़ीरा ने रिपोर्ट इस तरह से किया कि इसी वजह से ईरान
اور بعض بین الاقوامی مبصرین کا یہ موقف ہے کہ لبنان پر حملے معاہدے کی روح کے خلاف ہیں اور اس عمل کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ تاہم اسرائیل کا اپنا ایک موقف ہے اور وہ یہ ہے کہ وہ حزب اللہ کے حملوں کا جواب دینے کے لیے یہ کارروائیاں کر رہا ہے۔ اس لیے یہ کہنا کہ اسرائیل نے قانونی طور پر امریکہ ایران معاہدہ توڑا ہے ایک متنازع اور مختلف آراء پر مبنی معاملہ سمجھا جا رہا ہے۔ لیکن یہ ضرور کہا جا سکتا ہے ویورز کہ ان حملوں نے امن عمل کو کمزور کیا، اور یہ بڑی واضح بات ہے، اس میں کوئی ٹیکنیکل چیزیں نہیں ہیں۔ اگر اسرائیل کے لبنان پہ حملے اور اسرائیل کی افواج کی لبنان میں موجودگی اس معاہدے میں ڈسکس کی گئی ہے اور اس پہ اگریمنٹ کیا گیا ہے تو وہ اس کا ایک لازمی جزو ہے۔ اب ماہرین کے مطابق اس میں 3 امکانات موجود ہیں۔ پہلا منظرنامہ ہے کامیابی، کہ اگر مذاکرات جاری رہے تو ایران پر بعض پابندیاں نرم ہو سکتی ہیں، عالمی تیل کی منڈی مستحکم ہو جائے گی اور خطے میں کشیدگی کم ہو جائے گی، اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ترقی کے مواقع اس خطے کو ملیں گے، اور دنیا کا جو ایک معاشی ٹرموائل ہے، ایک معاشی دباؤ ہے، وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ دوسرا منظرنامہ یہ ہے کہ اگر تعطل کا شکار ہوتا ہے یہ معاہدہ یا یہ مذاکرات کسی وجہ سے، یعنی لبنان یا غزہ یا دیگر معاذوں پر جنگ اگر جاری رہتی ہے تو مذاکرات سست پڑ سکتے ہیں یا تعطل کا شکار ہو سکتے ہیں، جس کی وجہ سے جو آبنائے ہرمز کی سچویشن ہے، اس کی وجہ سے جو معاشی صورتحال بنے گی وہ دوبارہ سے دنیا کو ایک انسرٹنٹی میں مبتلا کر سکتی ہے۔ تیسرا منظرنامہ جو مکمل ناکامی، اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ، اگر معاملات مکمل ناکامی کی طرف جاتے ہیں تو کشیدگی دوبارہ بڑھے گی، آبنائے ہرمز میں شدید ترین بحران پیدا ہو سکتا ہے، تیل کی قیمتیں شدید طور پہ متاثر ہو سکتی ہیں اور پورا خطہ ایک نئے تصادم کی طرف بڑھ سکتا ہے، اور یہ تصادم ایسکیلیٹ بھی کر سکتا ہے، جس کی وجہ سے نہ صرف خطہ بلکہ پوری دنیا کا امن متاثر ہو سکتا ہے، اور لوگ یہاں تک کہتے ہیں کہ یہ چیزیں 3rd ورلڈ وار کی طرف ایسکیلیٹ کر سکتی ہیں، جو کہ انتہائی خطرناک معاملہ ہوگا، اور دنیا اس حد تک ان معاملات کو سمجھتی ہے کہ وہ اس جنگ کو، اس تنازع کو کہیں بڑے تنازع کا روپ اختیار کرنے سے روکے۔ اب اس میں ایک اور اہم معاملہ ہے اور وہ ہے پاکستان کا۔ پاکستان نے بہت اہم اور کلیدی کردار ادا کیا اس ساری سچویشن کے اندر، اور پاکستان ہمیشہ خطے میں امن اور مذاکرات کا حامی رہا ہے۔ اگر امریکہ اور ایران کے درمیان تعلقات بہتر ہوتے ہیں تو پاکستان کے لیے بھی تجارتی مواقع بڑھ سکتے ہیں، خطے میں معاشی استحکام پیدا ہو سکتا ہے، توانائی کے شعبے میں نئے امکانات سامنے آ سکتے ہیں، جنوبی ایشیا اور مشرق وسطیٰ میں کشیدگی کم ہونے سے پاکستان کو سفارتی اور معاشی فائدہ بھی ہو سکتا ہے، اور اس خطے میں پاکستان ایک ایسا دروازہ ہے پوری دنیا کی معیشت کی طرف جو کہ لینڈ لاک کنٹریز کو اور چین اور مشرقی ایشیائی ریاستوں کو ایک گیٹ وے پرووائڈ کرتا ہے ایکسپورٹ کا پوری دنیا کے لیے۔ تو معیشت کے میدان میں ایک نئی جہت آ سکتی ہے جو کہ نہ صرف اس خطے کے لیے، پاکستان کے لیے، بلکہ پوری دنیا کے لیے تجارت کے اور بزنس کی نئی اپرچونٹیز پیدا کر سکتی ہے۔ دوستو، امریکہ اور ایران کے درمیان یہ معاہدہ ابھی مکمل امن نہیں ہے، لیکن یہ ایک ایسے خطے کے لیے امید کی کرن ضرور ہے جو کئی دہائیوں سے تنازعات کا شکار ہے۔ اصل سوال یہ ہے کہ کیا مشرق وسطیٰ آخر کار جنگ سے نکل کر ترقی اور استحکام کی طرف بڑھ سکتا ہے، یا پھر لبنان، غزہ اور دیگر معاذوں پر جاری کشیدگی اس امن کے خواب کو ایک بار پھر توڑ دے گی؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ معاہدہ کامیاب ہوگا؟ اپنی رائے سے کامنٹ سیکشن کے اندر ضرور مطلع کیجیے گا۔ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت قیمتی اور رسپیکٹیبل ہے۔ کوشش کیجیے گا کہ اپنی زبان شستہ شائستہ رکھیں، اپنے خیال کا کھل کے اظہار کریں، لیکن وہ ایک تہذیب کے دائرے کے اندر ہو۔ اس دعا کے ساتھ
کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ویورز، اگر آپ بین الاقوامی سیاست، پاکستان کے کردار اور دنیا کے بدلتے ہوئے طاقت کے توازن پر ایسے ہی حقائق پہ مبنی تجزیے تبصرے دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، اور اگر یہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ آپ سب کے لیے نیک تمناؤں کے ساتھ اجازت، اللہ حافظ۔